ناظرین آپ کو بتائیں کہ حلقہ این اے 100 میں انتخابی گہما گہمی عروج پر ہے۔ چودھری الیاس چٹکی سانسدی امیدوار ممبر قومی اسمبلی ڈاکٹر نثار احمد چٹکی اہلیہ سمیرہ نثار بھی میدان میں نکل آئی ہیں۔ ڈاکٹر نثار احمد چٹکی جیت کے لیے خواتین سے ملاقاتیں جاری ہیں، گھر گھر انتخابی مہم شروع کر دی گئی۔ وائس نے اس سے گفتگو کرتے ہوئے بولی، چودھری الیاس چٹکی بیٹی ہوں، وراثت پر ڈاکہ نہیں پڑنے دوں گی، حلقے میں جھوٹی جانشینی والے سیاسی ہمدردی کے بیانیوں کو دفن کر دوں گی۔ تفصیلات کے مطابق الیکشن کیمپین کے دوران گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چودھری الیاس چٹکی بیٹی اور آپ کی بیٹی آپ کے درمیان موجود ہے۔ ڈاکٹر نثار احمد چٹ نے مشکل حالات میں بھی پارٹی کا ساتھ نہیں چھوڑا، گزشتہ 15 سالوں سے حلقے میں خدمت اور تعمیر و ترقی کی سیاست کر رہے ہیں، سیاست سے زیادہ وراثت کو بچانے کے لیے عملی طور پر انتخابی میدان میں نکلی ہوں، اور امید کرتی ہوں کہ حلقے کی عوام چودھری الیاس چٹ کی بیٹی کی لاج ضرور رکھیں گے اور مخالفین کے جھوٹے پروپیگنڈوں اور دعووں میں نہیں آئیں گے۔